السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة البقرة آية نمبر 186. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه. وإذا اور جب سألك آپ سے سؤال کریں عبادی میرے بندے عنی میرے بارے میں فإنی پس بے شک میں قریب قریب ہوں اجیب میں سنتا ہوں دعوت پکار الداعی پکارنے والے کی اذا جب دعان وہ مجھے پکارے فلیستجیبو پس وہ اطاعت کریں لی میرے لیے ولیؤمنو اور وہ ایمان لائیں بھی مجھ پر لعلہم تاکہ وہ یرشدون رہنمائی پا سکیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب اور جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں پس میں یقیناً قریب ہوں اجیب دعوت الداعی اذا دعان میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارے فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی پس وہ میری اطاعت کریں اور مجھ پر ایمان لائیں لعلہم یرشدون تاکہ وہ رہنمائی پا سکیں.